الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، اور اس پوری کائنات کے ذرے ذرے کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور ہماری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت، ہم سبھی کی ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی عبادت میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال ہے، سب سے بڑا کارنامہ ہے، اور دنیا اور آخرت دونوں جگہ کامیابی اور کامرانی کی ضمانت ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے دین کو انسانوں تک پہنچانے کے لیے انبیاء کے سلسلے کی آخری کڑی بنا کر اس دنیا میں مبعوث فرمایا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے دین کی وہ باتیں ہم اور آپ تک پہنچائیں جو باتیں ہماری دنیا سوارتی ہیں، ہمیں ایک اچھا انسان بناتی ہیں، اور جن باتوں پہ عمل پیرا ہو کر ہم آخرت میں اللہ کی جہنم سے نجات پا سکتے ہیں، اور اللہ کے فضل و کرم سے جنت کے مستحق بھی قرار پا سکتے ہیں. حاضرین جمعہ، یہ دنیا ہماری اور آپ کی آخرت کی کھیتی ہے. ہم اور آپ کو یہاں عمل کی کھیتی کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے. ہمیں حکم ہی اس بات کا ہے کہ اس دنیا کے اندر جب تک رہیں تب تک انتھک کوشش اور پوری کو محنت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کرتے رہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بندگی کا حکم بھی دیا،
اور بندگی کرنے کا طریقہ اور سلیقہ کیا ہے یہ بھی سکھلایا اور بتلایا، اور ساتھ میں یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو بتایا کہ وہ کون سی باتیں ہیں جو باتیں بندگی کی راہ میں ہماری مدد کرتی ہیں، جس کی وجہ سے بندگی کا راستہ میرے اور آپ کے لیے آسان ہوتا ہے، وہ کون سے کام ہیں جن کاموں سے مزید نیک کاموں کا حوصلہ ملتا ہے، مزید نیک کاموں کی توفیق ملتی ہے، یہ سمجھایا بتلایا. اور وہیں ہم اور آپ کو یہ بھی بتایا کہ بہت سارے ایسے گناہ، ایسی غلطیاں ہیں جو بجائے خود گناہ ہیں لیکن ساتھ میں وہ عمل کی راہ کی رکاوٹ بن جاتی ہیں. ایسے بہت سارے گناہ ہیں جو اپنے آپ میں خود غلط ہیں، اللہ کی ناراضگی کا سبب ہیں، اللہ تعالیٰ کے پاس عذاب کا مستحق بناتے ہیں، لیکن ساتھ میں دیگر نیکیوں کی راہ میں رکاوٹ بن جاتی ہیں. ان گناہوں کی وجہ سے بندہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے محروم کر دیا جاتا ہے. گناہ تو ایک کرتا ہے لیکن ایک گناہ اپنی قیمت ایسے بھی وصول کرتا ہے کہ اس گناہ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ آگے بہت سارے گناہوں کو آسان کر دیتا ہے، بہت ساری نیکیوں کو اللہ تعالیٰ مشکل بھی کر دیتا ہے. اور ایسے ہی گناہوں میں سے یہ گناہ ایسا ہے کہ شریعت اسلامیہ کی نظر میں بہت ہی بڑا گناہ ہے وہ، لیکن ہمارے آج کے سماج اور معاشرے میں وہ انتہائی معمولی سمجھ لیا گیا. بلکہ صورتحال تو یہ کہ بہت سارے لوگوں کی زندگی کو دیکھ کر لگتا ہے کہ وہ آج اسے گناہ سمجھتے بھی نہیں ہیں. ایسا لگتا ہے کہ ان کے لیے یہ کوئی فکر مندی کی بات نہیں، اللہ تعالیٰ کے باغ کے سامنے جواب دہی کا انہیں کوئی احساس ہی نہیں ہے، اور یہ گناہ ہے جسے ہم اور آپ جھوٹ کہتے ہیں. جھوٹ اسلامی شریعت کی نظر میں کسی بھی معاملے میں آدمی ایک حقیقت کو جانتا ہو لیکن جب زبان پر بات لائے تو اس حقیقت کے خلاف لائے، چاہے کسی بھی مسئلے میں، وہ مسئلہ دین کا ہو، وہ مسئلہ دنیا کا ہو، وہ مسئلہ گھر بار کا ہو، وہ مسئلہ تجارت کا ہو، وہ مسئلہ لوگوں کے اپنے اخلاق اور عادات سے متعلق ہو یا سماج سوسائٹی کی کسی بھی حادثے سے متعلق ہو، آدمی اگر کسی بات کو اپنی زبان سے ادا کر رہا ہے، وہ جانتا ہے کہ بات جیسی وہ کر رہا ہے ویسی نہیں ہے، یہ اسلامی شریعت کی نظر میں جھوٹ ہے. اور یہ جھوٹ ایسا بڑا گناہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک انتہائی ناپسندیدہ ہے، اللہ تعالیٰ کو انتہائی ناپسند ہے یہ گناہ. اور وہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ اس جھوٹ کی وجہ سے سزا یہ ملتی ہے کہ ایک جھوٹ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کئی گناہوں کے دروازے بندے پہ کھول دیتا ہے، کئی نیکیوں سے بندہ محروم کر دیا جاتا ہے. یہ جھوٹ اپنے آپ میں گناہ ہے، وہیں کئی نیکیوں کے لیے رکاوٹ ہے، اور کئی گناہوں کے لیے یہی جھوٹ سبب بن جاتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت فرمایا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا وَإِيَّاكُمْ وَالْكَذِبْ، لوگوں تم جھوٹ سے بچو، فَإِنَّ الْكَذِبَ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ، اس لیے کہ جھوٹ لوگوں کو گناہوں کی طرف لے کر جاتا ہے، یہ گناہوں کا دروازہ ہے، یہ گناہوں کی چابی اور کنجی ہے. وَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي إِلَى النَّارِ، اور یہ صرف گناہوں تک نہیں، گناہوں تک لے جاتا ہے، اور یہ گناہ پھر تمہیں جہنم تک لے کر جاتے ہیں. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات بیان کی ہے وہ اس جھوٹ کے کچھ نقصانات کا تذکرہ. جو بڑا نقصان انسان کو اس جھوٹ سے ہوتا ہے وہ یہ کہ آدمی جھوٹ ایک بولتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ اس جھوٹ کی سزا کے طور پر کئی گناہ اس کے لیے آسان کر دیتے ہیں، کئی گناہوں کا دروازہ اس پر کھول دیتے ہیں. اور صرف یہ گناہوں کا دروازہ نہیں ہوتا، اللہ کی توفیق نہ ہو، بندہ توبہ نہ کرے، تو پھر یہ دروازہ جہنم کا دروازہ بن جاتا ہے، پھر اسی جھوٹ کے راستے سے آدمی جہنم تک جانے لگتا ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے. حاضرین گرامی، آج ہمارے سماج اور معاشرے میں جھوٹ اس قدر زیادہ بولا جاتا ہے، اور میں بتاؤں آپ کو، لوگ عام طور پہ جھوٹ کسی نفع کے لیے بولتے ہیں یا کسی نقصان سے بچنے کے لیے بولتے ہیں، لیکن سچائی یہ ہے کہ جھوٹ کو معمولی سمجھنے کا نتیجہ یہ ہے کہ آدمی بلا ضرورت بھی آج جھوٹ بولتا ہے. کوئی مشکل نہیں، کوئی پریشانی نہیں، سچ بولنے میں اس کا کوئی بڑا نقصان نہیں،
بس طبیعت اگر عادی ہو جائے، مزاج اگر جھوٹ میں جینے کا، جھوٹ بولنے کا، جھوٹ سننے کا عادی ہو جائے تو لوگ دھڑلے سے جھوٹ بولتے ہیں، اور کمال یہ ہے بولنے والے کو پتا ہے جھوٹ ہے. اکثر ایسا بھی ہوتا ہے سننے والے کو بھی پتا ہے کہ بولنے والا جھوٹ بول رہا ہے، نہ بولنے والے کو شرم آتی ہے نہ سننے والے کو کے اندر کسی قسم کی ناپسندیدگی کا احساس پیدا ہوتا ہے. اب تو لوگ یہ مان چکے ہیں کہ جھوٹ کے بغیر زندگی نہیں چل سکتی، جھوٹ کے بغیر کاروبار نہیں چل سکتا، جھوٹ کے بغیر رشتوں کو صحیح طریقے سے نبھایا نہیں جا سکتا. لوگ سمجھتے ہیں کہ بھئی رشتوں کو نبھانے کے جو تقاضے ہیں وہ ہم سے ادا نہیں ہو سکتے، تو اس کی ادائیگی کے بجائے جھوٹ سے ہم رشتوں کو نبھا لے جائیں گے. سبحان اللہ، اس جھوٹ نے ہماری زندگیوں میں اس قدر زیادہ جڑ پکڑا ہے کہ یہ اپنے آپ میں گناہ ہے، لیکن گناہ ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہ جھوٹ ہماری اور آپ کی بے عملی کا بہت بڑا سبب ہے. اسی جھوٹ کے نتیجے میں ہم اور آپ نیکیوں کی راہ میں پیچھے کر دیے جاتے ہیں، برائیوں کی راہ میں ہمیں آگے ڈھکیل دیا جاتا ہے. اسی جھوٹ کا نتیجہ ہے کہ نیکیاں ہمارے لیے دن بدن مشکل ہوتی جاتی ہیں، اور اسی جھوٹ کا اثر ہے، نتیجہ ہے کہ گناہ دن بدن ہمارے لیے آسان ہوتے جاتے ہیں، نیکیوں پہ چلنا مشکل ہوتا جاتا ہے، برائیوں سے بچنا مشکل ہوتا جاتا ہے. گناہ آسان ہے، نیکی مشکل ہے. اس کے جو اسباب ہیں ان اسباب میں سے ایک بہت بڑا سبب یہ جھوٹ ہے. حاضرین گرامی، اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ آدمی کو اپنی زبان کا بڑا خیال رکھنا چاہیے، آدمی کو اپنی زبان کا پورا سچا آدمی ہونا چاہیے، سچا انسان ہونا چاہیے. دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسی تربیت فرما رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عبداللہ ابن عامر ابن ربیعہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تھے کہ میری ماں نے، میں چھوٹا بچہ تھا، حضرت عبداللہ کہتے ہیں میں چھوٹا سا بچہ تھا، میری ماں نے مجھے بلایا، تعال اعطیک، ادھر آؤ کچھ دیتی ہوں تمہیں، جیسے بھائی اپنے بچوں کو بلاتی ہیں نا، آؤ تمہیں کچھ دیتی ہوں، تمہیں چاکلیٹ دیتی ہوں، تمہیں کچھ دیتی ہوں. ایسے ہی حضرت عبداللہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں چھوٹا بچہ تھا، میری ماں نے مجھے بلایا کہ آؤ میں تمہیں کچھ دیتی ہوں. اللہ کے نبی نے یہ سنا تو میری ماں سے پوچھا کہ بتاؤ کہ واقعتاً تم ان کو کچھ دینے والی تھی بچے کو اپنے کے نہیں؟ ماں نے کہا کہ ہاں اللہ کے نبی، میں فلاں چیز دینا چاہ رہی ہوں. اللہ کے نبی نے کہا تب تو ٹھیک ہے، اور اگر صرف بچے کو بلانے کے لیے تم نے کہا تھا کہ آؤ میں دوں گی تو یہ بات بھی ایک جھوٹ کی طرح تمہارے اعمال نامے میں لکھ دی جاتی. آپ سوچیں، ایک چھوٹے سے بچے کو بہلانے کے لیے، کھلانے کے لیے یا اسے سنبھالنے کے لیے اگر یہ کہے آؤ میں کچھ دوں گی اور نہ دے، یہ جھوٹ بھی اعمال نامے میں لکھا جائے گا تو تھوک کے حساب سے، دھڑلے سے جو ہم آج بہت جھوٹ بولا کرتے ہیں، اپنی زبانوں پہ ذرا برابر تردد نہیں ہوتا اور جھوٹ بولتے ہوئے ذرا برابر جھجک نہیں ہوتی، تو سوچے کتنا جھوٹ ہمارے اور آپ کے اعمال نامے میں لکھا جاتا ہوگا. اسلامی شریعت کی نظر میں جھوٹا انسان جو ہوتا ہے وہ عملی اعتبار سے منافق ہوتا ہے، عمل کا منافق ہوتا ہے اسلامی شریعت کی نظر میں. اور یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گناہ ہی نہیں، گناہ کبیرہ ہی نہیں، اکبر الکبائر، گناہ کبیرہ میں بھی اعلیٰ درجے کا بڑا گناہ ہے. صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا، الا انبئکم باکبر الکبائر، میں تمہیں گناہ کبیرہ میں بھی بڑے درجے کے گناہ نہ بتاؤں؟ آپ کو معلوم ہے نا، کچھ گناہ ہیں جن کو صغیرہ کہا جاتا ہے، چھوٹے گناہ، کچھ گناہ ہیں جن کو کبیرہ کہا جاتا ہے، جو ان سے زیادہ بڑے ہیں، کبائر. اور اکبر الکبائر یہ کہ ان گناہ کبیرہ میں بھی اعلیٰ درجے کے کبیرہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا صحابہ سے کہ میں تمہیں اکبر الکبائر، بڑے بڑے گناہ نہ بتاؤں. تین مرتبہ اللہ کے نبی نے جب کہا، صحابہ نے کہا اللہ کے نبی بلا یا رسول اللہ، اللہ کے رسول بتائیے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گنانے شروع کیے، کہا الاشراک باللہ، سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرو، وعقوق الوالدین. اس کے بعد اللہ کے نبی نے کہا والدین کی نافرمانی کرو، یہ بہت بڑا گناہ ہے.
اور صحابی کہتے ہیں حضرت ابو بکر کہتے ہیں یہ دو باتیں جب آپ نے کہیں تو دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھے ہوئے تھے پھر آپ سیدھے ہو گئے اور سیدھے ہو کر اللہ کے نبی نے تیسرے نمبر پہ کہا وقول الزور جھوٹ بولنا یہ سب سے بڑے گناہوں میں سے تیسرے نمبر پہ آتا ہے وقول الزور اللہ کے نبی نے کہا جھوٹ بولنا یہ بڑے گناہوں میں سے آتا ہے دیکھو شرک کا تذکرہ کیا والدین کی نافرمانی کا تذکرہ کیا تو ٹیک لگائے بیٹھے رہے لیکن جب جھوٹ سے روکنے کی باری آئی تو آپ سنبھل گئے بیٹھ گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیٹ کو جو سہارا دیا ہوا تھا اس سے آگے ہٹ کر اللہ کے نبی نے کہا وقول الزور صحابی کہتے ہیں اللہ کے نبی جب جھوٹ کا تذکرہ کرنے پہ آئے دہراتے رہے وقول الزور وقول الزور وقول الزور جھوٹ بولنا بہت بڑا گناہ ہے بہت بڑا گناہ ہے بہت بڑا گناہ ہے کہتے ہیں اتنی مرتبہ اللہ کے نبی نے یہ دہرایا کہ ہم نے کہا لیتہ سکت کیا ہی اچھا ہوتا کہ اللہ کے نبی اب خاموش ہو جاتے ہمیں سمجھ میں آ گیا کہ اتنا بڑا گناہ ہے میرے بھائیو دیکھو اللہ کے نبی کی زبان مبارک سے یہ بات آتی ہے کہ یہ گناہ اس قدر زیادہ بڑا ہے اور ہماری اور آپ کی عملی زندگی بتاتی ہے کہ ہم میں کی ایک بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے جو اسے گناہ بھی نہیں سمجھتے یا گناہ سمجھتے بھی ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ جس سے انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا آپ سوچو اللہ کے نبی اتنی سخت تاکید کر رہے ہیں تو جھوٹ کتنا بڑا گناہ ہوگا اسی لیے حاضرین گرامی اپنی زندگیوں میں اپنی زبان کو اپنے معاملات کو اپنی ساری زندگی کے احوال اور کیفیات کو جھوٹ سے پاک رکھو سچ بولو سچے لوگوں کے ساتھ رہو سچائی کا ساتھ دو ہمیشہ سچ بولا کرو جھوٹ سے اپنے آپ کو ہمیشہ بچا کے رکھو دور رکھو یہ امتحان ہے یہ جھوٹ اور سچ کا معاملہ آدمی کا امتحان ہے یہ جھوٹ اور سچ کا امتحان یہ جنت اور جہنم کا امتحان ہے سچ جہنم کی طرف نہیں لے جاتا جھوٹ جنت کی طرف نہیں لے جاتا سچ جنت کا دروازہ ہے تو جھوٹ جہنم کا دروازہ ہے آدمی کو یہ مسئلہ یاد رکھنا چاہیے کہ میرا سچ اور جھوٹ میری جنت اور جہنم کا معاملہ ہے یہ کوئی میری طبیعت میرے مزاج کا معاملہ نہیں میرے نفع و نقصان کا دنیا کے مادی منفعت اور خسارے کا معاملہ نہیں ہے یہ خالصتاً جنت اور جہنم کا معاملہ ہے آدمی کو جھوٹ کے سلسلے میں اسی قدر زیادہ چوکنا رہنا چاہیے حاضرین گرامی آج ہمارے سماج میں جھوٹ بہت ہے اور الگ الگ نام سے ہے الگ الگ انداز سے ہے آج میں کوشش کروں گا کہ دو تین مثالیں آپ کے سامنے دوں کہ ہماری زندگی میں جھوٹ کہاں کہاں پایا جاتا ہے جھوٹ کی سب سے زیادہ واضح شکل جو ہمارے اندر آج نظر آتی ہے نا ان میں سے ایک شکل یہ ہے کہ لوگ ہنسی مذاق میں بڑا جھوٹ بولا کرتے مذاق میں یعنی آدمی واقعتاً جھوٹ بول کر کوئی فائدہ کوئی نقصان نہیں چاہتا بس آدمی مذاق میں جھوٹ بول دینا چاہتا ہے جھوٹ بولتا ہے سامنے والے کے ساتھ کھیلنے کے لیے مذاق کرنے کے لیے یا تھوڑی دیر مجلس کو خوش کرنے کے لیے مجلس میں لوگوں کو ہنسانے کے لیے آدمی جھوٹ بولا کرتا ہے دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مجلسوں کا جو جھوٹ ہوتا ہے یہ جو بلا مقصد آدمی جھوٹ بولتا ہے بغیر کسی بڑے فائدے کے آدمی جھوٹ بولتا ہے محض مجلس کو زندہ رکھنے کے لیے جھوٹ بولتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کس طرح منع کیا حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ سنن ابی داؤد کی یہ روایت ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ لمن ترک المراء وان کان محقا اللہ کے نبی نے کہا جو آدمی حق رکھتے ہوئے بھی جھگڑے سے بچنے کے لیے آدمی خاموشی اختیار کر لیتا ہے اللہ کے نبی نے کہا ایسے آدمی کو جو جھگڑنے سے بچتا ہے اس لیے کہ جھگڑنا بد اخلاقی ہے آدمی حقدار ہوتے ہوئے بھی محض جھگڑے سے بچنے کی خاطر خاموشی اختیار کر لیتا ہے میں ایسے بندے کے لیے جنت کے جو اطراف و اکناف کے حصے اس میں ایک گھر کی ضمانت دیتا ہوں وَبِبَيْتٍ فِي وَسَطِ الْجَنَّةِ لِمَن تَرَكَ الْكَذِبَ وَإِن كَانَ مَازِحًا جنت کے بیچوں بیچ گھر کی میں ضمانت دیتا ہوں جو مذاق میں بھی جھوٹ بولنے سے پرہیز کرتا ہے بچتا ہے مذاق کرتا ہے سچا مذاق کرتا ہے ہنسی مذاق میں وہ اس کو لگتا ہے لیکن جو بولتا ہے سچ بولتا ہے جھوٹ بول کر مذاق کی کیفیت پیدا نہیں کرتا اللہ کے نبی نے فرمایا ایسے مومن کے لیے جنت کے بیچ و بیچ گھر کی میں گارنٹی لیتا ہوں انا زعیم ببیت فی وسط الجنہ جنت کے بیچ و بیچ میں گھر کی ضمانت دیتا ہوں لمن ترک الکذب وان کان مازحا
مذاق میں بھی آدمی جھوٹ نہ بولے، سنجیدگی سے بولنا تو بہت دور کی بات ہے، اس کو میں یہ ضمانت دیتا ہوں. اور تیسری بات اللہ کے نبی نے کہا وَبِبَيْتٍ فِي أَعْلَى الْجَنَّةِ لِمَنْ حَسُنَ خُلُقُهُ یا لِمَنْ حَسَّنَ خُلُقَهُ، کہا جنت کے سب سے اعلیٰ درجے میں گھر کی میں ضمانت دیتا ہوں اس بندے کو جس کے اخلاق اچھے ہو جائیں یا جو اپنے اخلاق کو اچھا کر لیتا ہو. آپ دیکھو ہنسی مذاق میں آدمی جھوٹ بولتا ہے اسلامی شریعت کی نظر میں گناہ کماتا ہے، اور اسی موقع پہ اپنی زبان پہ قابو رکھتا ہے کہ میری ہنسی مذاق اپنی جگہ، لیکن میں یہاں بھی اپنی زبان پہ قابو رکھوں گا، میں یہاں بھی جھوٹ نہیں بولوں گا. آدمی کی یہ جو کوشش ہوتی ہے اس کوشش کا انعام کتنا بڑا کہ جنت کے بیچوں بیچ یہ گھر کی ضمانت اللہ کے نبی نے دی. اور اس کے مقابلے میں جو آدمی جھوٹ پہ جھوٹ بولتا ہے تاکہ لوگوں کو ہنسائے، اللہ کے نبی نے اس کو ایک اور وعید سنائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ویل ویل للذی یحدث الناس فیکذب لیضحک به القوم ویل له ثم ویل له. اللہ کے نبی نے فرمایا جو آدمی لوگوں سے بات چیت کرتا ہے اور بات چیت کرتے ہوئے بات چیت میں جھوٹ بولتا ہے، مقصد کیا ہے؟ صرف لوگوں کو ہنسانا چاہتا ہے، جھوٹ بولتا ہے تاکہ لوگ ہنسیں. آج آپ دیکھیں دوستوں میں یہ ماحول ہوتا ہے، لوگوں کی مجلسوں میں یہ کیفیت ہوتی ہے، اور نیا زمانہ تو انڈسٹریاں طرح طرح کی ہیں، لافٹر کی بھی اپنی ایک انڈسٹری ہے، ہنسنے ہنسانے کے بھی اس کے ایکٹر ہیں، اس کے پروگرام ہیں، اس کے اپنے بہت سارے ٹی وی پہ فلموں میں سب میں چلتے ہیں، جہاں جان بوجھ کے جھوٹ بولا جاتا ہے، مقصد صرف یہ کہ لوگوں کو ہنسایا جائے. اللہ کے نبی نے فرمایا جو لوگوں سے بات کرے اور اپنی گفتگو میں جھوٹ بولے، مقصد یہ ہو کہ لوگوں کو ہنسائے، اللہ کے نبی نے فرمایا ایسے آدمی کے لیے ویل ہے. یہ ویل کیا ہے؟ شارحین نے لکھا اس کے دو معنی ہوتے ہیں، ایک تو معنی اس کا ہوتا ہے ہلاکت، ایک تو ویل کا معنی ہلاکت ہے کہ ایسے آدمی کے لیے ہلاکت ہے. لوگوں کو ہنسا کر خوش تو کر لیا، لیکن اللہ کے نبی فرماتے ہیں اپنے آپ کے لیے اس نے ہلاکت کو قبول کر لیا. آج ہم جس زمانے میں جیتے ہیں نا، لوگ ایسے ہنسانے والوں کے بارے میں کہتے ہیں کہ تم بڑا نیکی کا کام کر رہے ہو کہ لوگوں کی زندگیوں میں بڑی تکلیفیں ہیں، تم جھوٹ بول کر صحیح ہنسا رہے ہو، بڑے ثواب کا کام کر رہے ہو، بڑی نیکی کا کام کر رہے ہو، لوگوں کی زندگی میں خوشیاں لا رہے ہو. یاد رکھو میرے بھائیو، اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے کہ اگر کوئی بندہ لوگوں کو ہنسانے کی خاطر جھوٹ بولتا ہے، مقصد نیک ہو لیکن طریقہ غلط ہو، تو نیک مقصد کی وجہ سے غلط طریقہ صحیح نہیں ہو جاتا، جھوٹ جھوٹ رہتا ہے، اور ایسا کرنے والے کے لیے ویل ہے، ہلاکت ہے. اور دوسرا معنی شارحین حدیث نے لکھا کہ ویل جہنم کی ایک وادی کا نام، ایک ایسی وادی ہے کہ جس سے جہنم خود پناہ مانگتی ہے، جہنم خود پناہ مانگتی ہے. اتنی خطرناک آگ اس وادی کی ہے کہ جہنم کا دوسرا حصہ اس وادی سے پناہ مانگتا ہے. مذاق میں لوگوں کو ہنسانے کے لیے جھوٹ بولنے والا نہ صرف یہ کہ جہنم کا مستحق ہے، بلکہ جہنم کی اس وادی میں داخل کیا جائے گا جس وادی سے خود جہنم پناہ مانگتی. آپ سوچو اسلامی شریعت کی نظر میں جھوٹ بولنے کا معاملہ، ہنسی مذاق میں، گفتگو میں، مجلسوں کو آباد رکھنے کے لیے، زندہ رکھنے کے لیے جو لوگ جھوٹ بولتے ہیں وہ کتنی بڑے خسارے کا سودا کر رہے ہیں، کتنی بڑی مصیبت کو وہ دعوت دے رہے ہیں آپ اور ہم اندازہ لگا سکتے ہیں. حاضرین گرامی، دوسری شکل جو آج ہمارے معاشرے میں جھوٹ کی پائی جاتی ہے وہ ہے لوگوں پہ الزام تراشی، جھوٹا الزام لگا دینا کسی کے بارے میں بھی، جھوٹا الزام کسی کے بارے میں بھی لگا دینا، کسی کی عزت پہ حملہ، کسی کی جو ہے نیت پہ حملہ، کسی کے بارے میں کچھ بھی آدمی جھوٹ بول دیتا ہے. یاد رکھو میرے بھائیو، آپ اپنے اندازے کو خبر کے انداز میں نہیں بتا سکتے. آپ ایک آدمی کے ساتھ معاملہ کر رہے ہیں، واقعتاً آپ نے اس کے اندر کوئی خرابی دیکھی، تب بھی آپ کو اس کی اجازت نہیں کہ پیٹ پیچھے اس کی خرابی بیان کریں، الا یہ کہ شریعت نے جہاں موقع دیا وہاں آپ بولیں. لیکن عام عادت بنا لینا کہ کسی کی خرابی اس کے پیٹ پیچھے بیان کریں جائز نہیں. لیکن اگر کوئی آدمی کسی کے بارے میں ایسی بات کہتا ہے جس کا اسے یقین نہیں، خود اسے تجربہ نہیں، یقین نہیں، بس خیال ہے، اندازہ ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ یہ آدمی جھوٹا ہے، آپ نے اپنے لگنے پر آدمی کے بارے میں کہہ دیا تو اس پہ آپ نے الزام جڑا، آپ نے بہتان باندھا ہے. اور اگر آپ نے بہتان باندھا ہے، یہ جھوٹ کی انتہائی گھناؤنی شکل ہے. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مسئلہ بیان فرمایا
کہا والذین یرمون المحصنات، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی نے فرمایا کہ جو پاک دامن عورتوں کی عزت پر تہمت لگاتے ہیں، جو نیک عورتوں پہ، جو غافل عورتیں، جو بھولی بھالی عورتیں، ایسی عورتوں پر اگر کوئی بہتان تراشی کرتا ہے، اللہ تعالی نے کیا کہا؟ اگر الزام لگایا ان کی عزت و آبرو پر تو تم پر ضروری ہوگا چار گواہ لا کر پیش کرو، وہ جنہوں نے کھلی آنکھوں سے دیکھا ہو کہ اس عورت نے واقعتاً بدکاری کی ہے، زنا کیا، کھلی آنکھوں سے دیکھنے والے چار گواہ ہیں، تبھی تمہیں اجازت ہے کہ اپنی زبان سے کچھ بولو، اور اگر تم نے اس کے بغیر بولا تو کیا ہوگا؟ اس نے کیا نہیں کیا وہ اللہ جانے، لیکن چار گواہ تم نہیں پیش کر سکے تو سب سے پہلے ہوگا فجلدوہم ثمانین جلدا، تمہاری پیٹ پہ 80 کوڑے برسائے جائیں گے، اور دوسری بات اللہ نے کہی ولا تقبلوا لهم شهادة ابدا، اس جھوٹے الزام کے بعد تم دنیا میں کبھی معتبر نہیں رہو گے، تمہاری گواہی کبھی قبول نہیں کی جائے گی، کورٹ میں کبھی تم گواہ بن کر آئے تمہاری گواہی کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا، اور تیسری بات کہی اولئک هم الفاسقون، یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی بندگی کے دائرے سے نکل گئے، یہ فاسق ہیں، یہ فاجر ہیں، یہ بے دین لوگ ہیں جو ایسا کام کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں دیکھو ایک بات آج آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے، ہو سکتا ہے آپ میں سے ایسے لوگ کم ہوں گے جو جان بوجھ کر کسی کے بارے میں جھوٹ پھیلاتے ہوں، جان بوجھ کر الزام لگاتے ہوں، جھوٹا الزام لگاتے ہوں، جھوٹ گھڑتے ہوں، کسی کی طرف جھوٹ منسوب کرتے ہوں، ہو سکتا ہے ایسے لوگ آپ میں کم ہوں گے، لیکن ایسے لوگوں کی کمی نہیں ہے جو ایسی کسی جھوٹی خبر کو، جھوٹے الزام کو سماج میں پھیلاتے بہت ہیں۔ کوئی بھی خبر آئی کسی کے بارے میں، اسلامی شریعت آپ کو کہتی ہے کہ آپ کسی پہ لگی تہمت کسی بھی سلسلے میں، اس کی عزت، اس کے آبرو، مال کے غبن کا الزام لگایا، اس کی عزت و آبرو پہ الزام لگا، یا پھر اس کے بارے میں کوئی بھی بات آپ نے سنی کسی مسلمان کے بارے میں، آپ کو اس کا یقین ہونا چاہیے کہ بات ویسی ہی ہے۔ اگر آپ کو یقین ہے تب آپ کو اجازت ہو سکتی، بہتر تو تب بھی نہیں کہ آپ اسے پھیلائیں، لیکن اگر آپ نے کسی پر لگے جھوٹے الزام کو پھیلایا، کئی لوگ کیا کہتے ہیں بھئی ہم کو تو نہیں پتا سچ ہے کہ نہیں ہے، لیکن آیا تو میں نے آگے بڑھا دیا، آیا تو بس میں نے آگے بڑھا دیا، آیا تو میں نے آپ کے پاس بھیجا تاکہ آپ کو بھی پتا رہے کہ لوگوں نے ایسے کہا۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع، کسی بھی انسان کے بارے میں یہ بات یاد رکھی جائے کہ جو بات سنی وہ سنا دی، قطع نظر اس سے کہ صحیح سمجھ کر سنایا، غلط سمجھ کر سنایا، کسی اور مقصد سے سنایا، جو بات سنی وہ آگے سنا دی۔ اللہ کے نبی نے کہا خود آدمی کے جھوٹا ہونے کے لیے یہ بات کافی ہے۔ آپ کو معلوم ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ پر الزام لگا، برائی کا الزام لگا، نعوذ باللہ زنا کا الزام لگایا، منافقوں نے لگایا، عبداللہ ابن ابی جو رئیس المنافقین تھا اس نے الزام لگایا، اس خبر کو پھیلایا بھی منافقین نے۔ سورہ نور کی ابتدائی آیتوں کی تفسیر آپ پڑھ کر دیکھیں، الزام لگانے والے منافق، پھیلانے والے منافق، لیکن ان منافقوں کے درمیان جو سنی سنائی باتیں نقل کرنے میں مبتلا ہو گئے تین صحابہ بھی تھے، ایک حضرت حسان ابن ثابت، دوسرے حضرت مستح ابن اساسہ، تیسری حضرت حمنہ بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہ، تینوں مومن ہیں، تینوں صحابہ ہیں، منافق نہیں ہیں، لیکن ہوا یہ کہ سماج میں جو افواہ عام ہوئی، جو الزام لگا پھیلا، اس کو پھیلانے میں غلطی سے شامل ہو گئے۔ اسلامی شریعت نے یہ نہیں کہا کہ تم نے تو الزام نہیں لگایا، تم نے تو صرف خبر پھیلائی، تمہاری پکڑ نہیں ہوگی، نہیں، ان تینوں صحابہ کی گرفت ہوئی، ان تینوں صحابہ کا محاسبہ ہوا۔ سورہ نور کی ابتدائی آیتیں آپ پڑھ کر دیکھیں، آپ کو پتا چلے گا۔ میرے بھائیو آج سوشل میڈیا کے اس زمانے میں جھوٹ کو پھیلانے والے، جھوٹے الزاموں کو پھیلانے والوں کی بڑی کثرت ہے، اور ہم اور آپ کو یہ دیکھنا ہے جانے انجانے کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم بھی ان جھوٹوں میں شامل ہو گئے، جانے انجانے کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم اور آپ بھی ایسی خبریں پھیلانے کا سبب بن گئے جس سے کسی مسلمان کی، حتیٰ کہ ناحق کسی غیر مسلم کی بھی عزت و آبرو پر، یا اس کے اپنے کردار پر، یا اس کی اپنی شخصیت پر کسی بھی قسم کی حرف گیری ہو سکتی ہو۔ ایسی کوئی بات آتی ہے تو کرنا کیا ہے، آپ وہی کریں جو حضرت عائشہ کے معاملے میں صحابہ کرام نے عام طور پر رویہ اختیار کیا، صحابہ نے احتیاط کی، کئی صحابہ سے پوچھا اللہ کے نبی نے تو اللہ کے نبی نے کہا اللہ کے نبی
اب تک ہم نے حضرت عائشہ کے بارے میں جو دیکھا ہے یہ ہے، جو پوچھا جا رہا ہے اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا، اللہ کے نبی اب تک ہم نے دیکھا ہے وہ اچھے ہی تھے، بس ہم اتنا ہی جانتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تربیت سے۔ یہ سبق ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ کسی انسان پر جھوٹا الزام اگر لگتا ہے اور لگانے والا بہت بڑا مجرم ہے تو پھیلانے والے بھی مجرم ہیں، پھیلانے والے بھی بڑے جرم کا ارتکاب کر رہے ہیں۔ جھوٹا الزام لگانے والا جھوٹا ہے، بے دین ہے، پھیلانے والے بھی جھوٹے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی یہ الفاظ ہیں اللہ کے بندو۔ میرے بھائیوں، یہ ہمارے سماج کے اندر جھوٹ کی وہ شکلیں ہیں جو بہت زیادہ عام نظر آتی ہیں۔ تیسری یہ قسم بھی آج میں آپ کے سامنے ذکر کر دینا مناسب سمجھتا ہوں، اور یہ قسم کون سی ہے؟ یہ قسم ہے جھوٹی گواہی دینے کی۔ لوگ گواہی کے طور پہ جھوٹ بولا کرتے ہیں۔ عام طور پر یہ گواہی کہاں ہوتی ہے؟ کورٹ میں، کچہری میں گواہی دی جاتی ہے، جھوٹے گواہ ہوا کرتے ہیں۔ اور اسی میں ہوتا بھی یہ ہے کہ بہت سارے جھوٹے کیس کیے جاتے ہیں۔ جھگڑا ہو گیا میرا اور آپ کا، مار توڑ ہو گئی، مار پیٹ ہو گئی، وکیل سکھا کر دیتا ہے کہ کیس ایسا بناؤ کہ اس نے اپنے 10 ساتھیوں کے ساتھ مجھ پر حملہ کیا، آپ اپنا حق لینے جا رہے ہیں کہ آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی، لیکن وکیل بتا کر دیتا ہے کہ کیس اسٹرانگ ہوگا، مضبوط ہوگا اسی وقت جب آپ اس پر 4 جھوٹ ملا کر کیس کریں۔ اور سبحان اللہ، اللہ کے بندو، کورٹ کچہری میں جتنا جھوٹ کا کاروبار ہوتا ہے اس قدر زیادہ کاروبار جھوٹ کا کہیں اور نہیں ہوتا۔ اس لیے پہلی بات تو یہ کہ اپنے آپ کو جھوٹ کے ایسے بازار سے دور رکھو، اور اگر اللہ نہ کرے کبھی مجبوری میں جانا بھی پڑا، سچ بولو، سچ کے ساتھ کھڑے رہو، سچائی کا ہی مطالبہ کرو۔ جیتے ہارے، فائدہ ہوا نقصان ہوا، وہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ، اللہ تعالیٰ دینا چاہے گا تو کسی اور راستے سے دے دے گا۔ یہ کہاں کی دانش مندی ہے کہ آپ کا ایک حق گیا، کسی نے مجھے مار دیا، کسی نے میری زمین لے لی، کسی نے میرا مال لے لیا، کسی نے کچھ کر دیا، میں اپنا حق لینے جا رہا ہوں لیکن حق لینے کے نام پہ 10 جھوٹ اس آدمی پہ گھڑ رہا ہوں، اور 10 جھوٹ گھڑنے کے نتیجے میں نتیجہ یہ کہ میرا فائدہ ہو نہ ہو، جھوٹ گھڑ کے نقصان تو میں نے پہلے مرحلے میں کر لیا۔ ہمارا مشاہدہ یہ ہے کہ زمینوں کے جھگڑے ہوتے کیس کیا جاتا ہے، جھوٹ بولا جاتا ہے، مار پیٹ کے جھگڑے ہوتے ہیں کیس کیا جاتا ہے، جھوٹ بولا جاتا ہے، میاں بیوی کے آپس ہی جھگڑے ہوتے ہیں کیس کیے جاتے ہیں، دونوں طرف سے تھوک کے حساب سے جھوٹ بولا جاتا ہے۔ اور کیوں بولا جاتا ہے؟ کہتے ہیں ہمارا مقصد تو نہیں ہے لیکن وکیل نے بتایا کہ ایسے ہی کیس مضبوط ہوتا ہے۔ یہ کیس مضبوط کہاں ہو رہا ہے؟ اللہ کے بندے، یہاں کی عدالت میں تو تم نے مضبوط کرنے کی کوشش کی، مضبوط ہوگا کہ نہیں پتا نہیں، جو جج وہاں بیٹھتا ہے نا اسے بھی پتا ہوتا ہے، یہ کیس سامنے آتا ہے وہ چارج شیٹ پڑھ کے وہ سمجھ لیتا ہے کہ کتنے جھوٹ اس کے اندر ہے۔ کوئی بھی تجربہ کار آدمی دیکھے تو پتا لگ جاتا ہے تمہارا کیس مضبوط یہاں ہوا کہ نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے دربار میں تو تم ہار ہی گئے، یہاں جیتے کہ نہیں پتا نہیں لیکن اللہ کے دربار میں تو ہار ہی گئے نا۔ یہ جھوٹ جو عدالتوں میں بولا جاتا ہے، عدالتوں میں اچھالا جاتا ہے، اللہ کے بندو اس جھوٹ سے پرہیز کرو، ضرورت پڑے تو اپنے حق کی لڑائی، حق پہ لڑو، جتنا سچ ہے اتنا بولو، اس سے آگے نہ سوچو، اس سے آگے نہ دیکھو، اور اسی پر لڑو، اللہ نے چاہا تمہارا حق تمہیں مل جائے گا، اور اگر یہاں نہیں ملا جس نے لیا ہے وہاں دے گا، آخرت میں دے گا۔ اور آپ کو معلوم ہے آخرت میں جو ملے گا نا وہاں آپ کو ایک ایک نیکی پوری دنیا سے زیادہ قیمتی ہوگی، یہاں ہار کر بھی آپ وہاں جیتیں گے۔ اس لیے ان کورٹ کچہریوں کے بازار میں جا کے جھوٹ کے اس کاروبار سے اپنے آپ کو بچاؤ، اور اس سے آگے بڑھ کر کورٹ کچہری میں جا کر جھوٹی گواہیاں دینا۔ لوگ کاروبار کے طور پہ، پیشے کے طور پہ، آپ چلے جائیے کورٹ کچہری کے باہر لوگ کھڑے رہتے ہیں، کیا گواہی دینا ہے؟ فلاں گواہی دینا، کتنے روپیے ملیں گے؟ اتنے روپیے ملیں گے۔ اللہ کے بندو، جھوٹی گواہی دینا اسلامی شریعت کی نظر میں گناہ عظیم ہے۔ اور ابھی جو روایت میں نے بتائی نا، وقول الزور، کہ اللہ کے نبی ٹیک لگائے بیٹھے تھے اور اللہ کے نبی سیدھے ہو کر بیٹھ گئے، یہی روایت دوسری حدیث میں، یعنی یہی حدیث دوسری روایت میں وہ شہادت الزور کے الفاظ کے ساتھ آئی۔ اللہ کے نبی نے کہا جھوٹی گواہی دینے سے پرہیز کرو۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا فَاجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ، بتوں کی جو گندگی ہے اس سے بھی بچو، وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ، جھوٹی بات کہنے، جھوٹی گواہی دینے سے پرہیز کرو۔ اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو یہ بات کہی ہے اللہ کے بندو۔ میرے بھائیو، یہ بات میں اور کہنا چاہوں گا کہ جھوٹی گواہی کا معاملہ صرف کورٹ کچہری سے متعلق ہی نہیں ہے،
ہم آپس میں ایک دوسرے کے بارے میں جو گواہی دیتے ہیں، خاندان میں، قبیلے میں، گھر میں، رشتے ناتوں میں، کاروبار میں، لین دین میں، ملنے جلنے میں، کبھی کوئی مسئلہ آتا ہے، کسی کے بارے میں پوچھا جاتا ہے، دوست ہے تو جھوٹ بول کر اس کو بچانا چاہتے ہیں، دشمن ہے تو جھوٹ بول کر اس کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، یا ہمارا کوئی فائدہ ہے کسی آدمی کو بڑا ہی نیکوکار بنا دیتے ہیں، ہمارا کوئی نقصان ہے کسی آدمی کو گرا دیتے ہیں۔ یہ جو گواہیاں ہم اپنی زبانوں سے دیتے ہیں نا، یہ گواہیاں گرچہ نہ کورٹ ہے نہ کچہری ہے نہ کوئی کیس ہے نہ کوئی مقدمہ ہے، لیکن بول چال میں بھی ایک دوسرے کے بارے میں جو گواہیاں دیتے ہیں نا، کبھی تعریف کرنے پہ آتے ہیں، ایسی تعریف کرتے ہیں معلوم ہوتا ہے کہ سماج میں اس سے اچھا آدمی کوئی نہیں، اور وہی آدمی چند دنوں بعد ناراض ہو جاتے ہیں، اس کے بارے میں ایسی برائی کرتے ہیں معلوم ہوتا ہے سماج قبیلے میں اس سے زیادہ بہت برا کوئی آدمی نہیں۔ اسلامی شریعت کہتی یہ گواہیاں بھی پوچھے جائیں گی، ان گواہیوں کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا، اور خاص طور پر میرے بھائیوں ہمارے سماج کے اندر عہدے دار، ذمہ دار، جو ہمارے اور آپ کے سرپرست مانے جاتے ہیں کسی بھی حیثیت سے، سیاست میں، جماعتوں میں، دیگر میں، ان کے بارے میں جو گواہیاں آپ دیتے ہیں اللہ تعالیٰ پوچھے گا۔ آپ پر لوگوں کو بھروسہ ہے، آپ جو گواہی دیتے ہیں آپ کی گواہی پہ لوگ فیصلے لیا کرتے ہیں، اور آپ اگر غلط گواہی دیتے ہیں، جھوٹے کو سچا، سچے کو جھوٹا، اگر آپ کہتے ہیں غلط کو صحیح، صحیح کو غلط، امانتدار کو خائن، خائن کو امانتدار، ذمہ دار کو غیر ذمہ دار بتاتے ہیں، اور غیر ذمہ دار آدمی کو ذمہ داری کا اہل بنا کر گواہی دیتے ہیں، اللہ کے پاس پوچھ ہوگی آپ کی گواہی کی، اللہ پوچھے گا آپ سے کہ آپ نے یہ جو گواہیاں دی کہ لوگوں نے آپ پر اعتماد کیا تھا، لوگوں نے آپ پر بھروسہ کیا تھا، آپ نے اپنی گواہی سے خلاف واقعہ گواہی کیوں دی، جھوٹی گواہی کیوں دی، اللہ تعالیٰ کے پاس پوچھے جائیں گے۔ میرے بھائی بھائیوں، میں جو بات کہنا چاہتا ہوں، باتیں بہت زیادہ ہیں، لیکن آج کے اس خطبے میں میں نے بنیادی طور پر صرف کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنی چاہی۔ تین باتیں، جھوٹ کی تین شکلیں آج میں نے آپ کے سامنے ذکر کی، ہنسی مذاق میں جھوٹ بولنا، دوسرا گواہیاں جھوٹی دینا دلوانا جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہوا ہے، اور لوگوں کا کسی پہ الزام لگا دینا، جھوٹا الزام لگا دینا یا جھوٹے الزام کو پھیلانے کا سبب بن جانا، یہ تین بڑی شکلیں ہیں جو ہمارے سماج میں رائج ہیں۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جھوٹ کو پہچاننے اور جھوٹ کی تمام شکلوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سچا بنائے، سچ سے محبت کرنے والا بنائے، جھوٹ سے بچنے والا، اور جھوٹوں کو سماج میں عزت نہ دینے والا، اور جھوٹوں سے خود بچ کر سماج کو بچانے والا اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو بنائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔